बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। इब्तिदा में बता दूं, मेरी टॉप स्टोरी भी यही है। आपको दो वीडियोस दिखानी है इस व्लॉग के अंदर। एक वीडियो रिलीज की है मुस्लिम लीग नून ने रिगार्डिंग बिलावल भुट्टो जरदारी साहब। जी हाँ, हिडन कैमरे से है वो, और जिसमें बाइबल और कुरान के ऊपर हाथ रख कर कस्में खिलवाई जा रही हैं कि बिलावल भुट्टो को वोट देना है, पीपल्स पार्टी को वोट देना है। और एक दूसरी वीडियो पीपल्स पार्टी ने रिलीज़ की है जिसमें 5,000 की गड्डियां सामने रखी हुई हैं, और वो मुस्लिम लीग नून को वोट देना है, अता तारट को वोट देना है। ये तो टॉप स्टोरी में से है। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर ना बहैसियत पार्टी, जी हाँ, उसको कलदम कराने के लिए एक रिपोर्ट तैयार की गई है, और वजारत दाखिला की तरफ से, पंजाब की तरफ से उसके मंदरजात सामने आ गए, और रात गई की ये रिपोर्ट है, सिर्फ इशारे का इंतज़ार है। और तो और इलेक्शन कमीशन के नोटिफिकेशन ने भी काफ़ी हलचल मचाई हुई है, तो उस नोटिफिकेशन से मुतलिक भी मैंने आपको बताना है। और कसूरवार कौन है, बड़े इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं, पढ़े पढ़े हुए जी, मज़ेदार किस्म के। सबसे पहले जी, हम पहले भी बता रहे थे, बार बार आपको बता रहे थे कि अगली बारी जिस केस में फैसला सुनाने की है वो सानिया 9 मई के केसेस हैं, और अब सिर्फ वही केस रह गया। तोशा खाना कंप्लीट हो चुका है, सैफर कंप्लीट हो चुका है, ईद में निकाह कंप्लीट हो चुका है, और अब सानिया 9 मई रह गया जी। तो वजारत दाखिला पंजाब ने एक अदद रिपोर्ट मुरतब की है, और वो रिपोर्ट हुकूमत पंजाब को जमा भी करा दी है, और कायमा कमेटी बराए लॉ एंड ऑर्डर ने भी इस रिपोर्ट की तौसीक कर दी। यानी अब एक ऑफिशियल डॉक्यूमेंट हो गया, तमाम जेटीज, तमाम तफ्तीश, तमाम अदालतों के अंदर ये रिपोर्ट नत्थी हुआ करेगी, और कवानीन के मुताबिक इस रिपोर्ट को सरकारी दस्तावेजात का हिस्सा भी बना दिया गया। अच्छा, मामला है ये कि इस रिपोर्ट के मुताबिक 9 मई के मामलात में, टोटल 17 सफ़ात पर मुश्तमिल है, वो कहते हैं कि 9 मई के पाकिस्तान की सरकारी, पंजाब हुकूमत सरकारी तौर पे क्या कह रही है, सही है गलत है वो एक अलग बात, उस पर हम दूसरी बहस करेंगे। उन्होंने कहा 9 मई के वाक़यात की रियासत मुखालिफ जंग करार देते हैं। जो 9 मई को हुआ था वो रियासत मुखालिफ जंग थी, ठीक है जी। यही नहीं, वो कहते हैं कि 9 मई को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स ने रियासत पाकिस्तान पर हमला किया था। ये सरकारी रिपोर्ट आ गई, और शवाहिद से पता चलता है कि पूरे का पूरा मंसूबा पहले से मरबूत शुदा था, और कारकुनान ने मरकज़ी क़यादत यानी इमरान खान, शाह महमूद कुरैशी और इन सब के ऊपर ना के कहने पर रियासती इदारों पर यह हमला किया। रिपोर्ट में 9 मई वाक़यात को टीटीपी, तहरीक तालिबान पाकिस्तान की तर्ज पर होने वाले हमलों से तशबीह दी गई है, और वाक़ई की जिम्मेदारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकज़ी क़यादत पर आयद की गई है। हालांकि मरकज़ी क़यादत में अगर इमरान खान है तो इमरान खान सब उस वक्त खुद हिरासत में थे, मगर वो कहते हैं प्लानिंग बहुत पहले से हो चुकी थी, ठीक है जी। अच्छा जी, उन्होंने कहा यही नहीं, मकामी क़यादत भी बराबर की जिम्मेदार है। अच्छा जी, और कहा गया कि मकामी क़यादत ने बजरिया फ़ोन और सोशल मीडिया कारकुनों को रियासती इदारों पर हमलों में उकसाया, और 9 मई से पहले फौजी तनसीबात को निशाना बनाने की बाकायदा तौर पर मनसूबाबंदी की गई थी। इस रिपोर्ट में मजीद ये इंकशाफ किया गया है कि इंकशाफ क्या किया गया, अच्छा, कि मियाँ महमूद रशीद साहब, हमाद अजहर साहब, मियाँ महमूद रशीद पाबंद सलासल है, हमाद अजहर अंडरग्राउंड है, अंदलीब अब्बास आज़ाद है, डॉक्टर यास्मीन राशिद पाबंद सलासल है, एजाज चौधरी भी पाबंद सलासल है, मुराद राज के तमाम गुनाह धुल चुके, वो IPP के कैंडिडेट है, उमर सरफराज चीमा समेत दीगर के खिलाफ सबूत मौजूद है कि उन्होंने मकामी क़यादत की हैसियत से कारकुनों को उकसाया था। हालांकि मुझे इतना याद है कि यास्मीन राशिद साहबा की वीडियो आई थी उस ट्रक के ऊपर से या गाड़ी के ऊपर से, उन्होंने कहा अंदर नहीं जाए, बस बाहर खड़े होकर अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड कराए। मुझे वो वीडियो बहुत अच्छे से याद है। बहरहाल मुझे वो जो वीडियो याद है मैं वो आपको सब बहरहाल बता रहा हूँ। मतलब इस रिपोर्ट जो है ना, अब वो हर फैसले में शामिल होगी सर, जितने भी फैसले होंगे GITs में भी शामिल होगी। और सबसे ज़्यादा अहम चीज़ बताऊँ कि इस रिपोर्ट के अलावा वफाक ने भी एक रिपोर्ट तैयार की है, वो भी इसके साथ अटैच होगी, और उसको TTP से जोड़ना, तहरीक तालिबान पाकिस्तान की तर्ज के हमले से जोड़ना,
یہ اس بات کی غمازی کر رہا ہے کہ اب آنے والے وقت میں یا یہ نگران حکومت یا آنے والی حکومت اس کو باقاعدہ اسی طرح سے اس کو کلدم پاکستان تحریک انصاف کو کلدم کرانے کے لیے جوجے گی اور باقاعدہ طور پر اس کی کوشش کرے گی. ایک عدد ریفرنس بھیجا جا سکتا ہے. مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ ان کی پوری کوشش ہوگی. جناب یہ بہت اہم ترین رپورٹ جو ہے یہ پیش کر دی گئی ہے اور اس کو پنجاب حکومت نے ایز اے اوریجنل سرکاری ڈاکومنٹ کے طور پر وہ کر دی اور لا اینڈ آرڈر کی جو منسٹری ہے اس نے بھی اس کی توثیق کر دی. اچھا جی، ادھر جو سزائیں سنائی گئی تھیں نا اس پر عمل درآمد شروع ہو گیا اور شاہ محمود قریشی کا بھی آرڈر جاری ہوا. ظاہر بات عمران خان صاحب کا بھی اسی میں سیفر کیس میں شاہ محمود قریشی صاحب کو آئندہ 5 سال کے لیے نااہل قرار دیا گیا ہے. تو نااہلی 5 سال کی ہو چکی سپریم کورٹ کی طرف سے، لیکن نیب میں 10 سال بھی ہے. تو یہ سیفر کا کیس تھا تو ان کو نااہل قرار دے دیا گیا. اب سیفر کیس میں اب انہیں اجازت اگر مل بھی گئی سپریم کورٹ کی طرف سے الیکشن لڑنے کی تو سیفر کیس میں سزا کی وجہ سے ان کو الیکشن نہیں لڑ سکیں گے. تو سمجھ میں آ رہی کہ اجلت میں سزاؤں کا صرف اور صرف مقصد ہی صرف یہ تھا کہ جو الیکشن پروسیس ہے اس سے پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کو باہر رکھنا. جب میرے جیسے چھوٹی عقل والے بندے کو سمجھ آ رہی ہے تو تمام پاکستانیوں کو اس بات کی سمجھ آ رہی ہے. لیکن پھر وہی بات ہے، جواب آپ نے ووٹ کو دینا 8 تاریخ کو، اس سے باز نہیں آنا، اس سے بالکل باز نہیں آنا. ووٹ آپ لوگوں نے دینا ہے، اپنی مرضی کے بندے کو دیں لیکن ووٹ آپ ضرور دیں. بتائیں کہ آپ غصہ ہے، آپ پاکستان کے اداروں سے غصہ ہے، آپ پاکستانی اداروں سے اگر آپ ناراض ہیں تو بتائیں. اگر آپ ان کے حق میں اگر ان کے فیصلوں سے مطمئن ہیں تو ان کو وہ بھی بتائیں. تو یہ سب ووٹ کے ذریعے پتہ چلے گا تاکہ ان کو بھی اپنی ذہن سازی کرتے ہوئے، اداروں کو بھی اپنے معاملات کو بہتر کرتے ہوئے تھوڑی ہیلپ مل جائے گی، تھوڑی مدد مل جائے گی. تو آپ نے ضرور کرنا ہے. سر گھر بیٹھ کے یہ تاریخ میں ہم نے بڑے زیادہ دیکھ لی، بھری پڑی ہے تاریخ اسلام. بددعائیں، کوسنے، تانے، تشنے یہ سب کمزور لوگ کرتے ہیں، حق استعمال کرتے ہیں. اور آپ کے پاس میرے پاس حق ووٹ کا، اس ووٹ کے ذریعے آپ اپنا پروٹیسٹ بھی یا اپنی ایفیلیشن بھی وہ ضرور شو کر سکتے ہیں. ادھر ایک پھڈا پڑا بڑا مزیدار قسم کا، اس پھڈا ہے NA-127 کا، جہاں آپ کو پتا بلاول بھٹو زرداری کا تو بڑا مسئلہ ہے جی. وہ ان کو ہرانے کے لیے تو جیسے الیکشن کانٹیسٹ کیا نہیں. اور دوسرا عطا تارڑ صاحب کا یہ حلقہ ہے. تو مبینہ طور پر خبر بھی یہی کہ 1 کروڑ روپے کا پیپلز پارٹی نے بجٹ رکھا حلقہ 127 کے لیے. کچھ شیلر رضا صاحبہ سے لے کر دیگر تمام، شازیہ مری، دیگر تمام بلاول بھٹو کی کمپین اس علاقے کے اندر رن کر رہے ہیں. اپنے علاقوں کی ان کو مکمل طور پر تسلی ہے، مگر یہ ویسے بھی مخصوص نشستوں کی ساری ہے. تو باقی بھی دیگر قیادت پیپلز پارٹی کی موجود ہے 127 پہ. تو 1 کروڑ روپے کا بجٹ اگر مبینہ طور پر ہو تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی چھوٹا موٹا بجٹ ہے. تو ہوا یہ ہے. اور مریم نواز صاحبہ نے بھی ووٹ خریدنے کے حوالے سے بتا دیتے ہیں کہ بلاول ووٹ خرید رہے ہیں، پیپلز پارٹی سلکے سے ووٹ خریدنے سے تھوڑی ہوگا. وہ یہ کہہ رہی تھی. اب جناب پھر رنگیا تو پکڑا جی مسلم لیگ نون نے مبینہ طور پر، جو کہا جا رہا ہے. اور ویڈیو ہے ساری، یہ آپ دیکھ لیں ساتھ ساتھ. عطا تارڑ صاحب بتا رہے جی تھانے میں پہنچے جی، قرآن اور دیگر مقدس کتابیں جی ان پر حلف لے کر پیسے بانٹے جا رہے ہیں جی. ٹھیک، قرآن اور دیگر مقدس کتابوں پر حلف لے کر ہم ووٹ دیں گے تو بلاول کو دیں گے یا پیپلز پارٹی کو دیں گے. تو عطا تارڑ نے ڈال دیا شور، اور نہ صرف شور ڈالا تو انہوں نے الیکشن کمیشن میں بھی درخواست دی ہے اور انہوں نے کہا ہم پیپلز پارٹی کو بدماشی نہیں کرنے دیں گے. اور ان 3 بندوں کو بھی اٹھا کے لے کے آئے جو پیپلز پارٹی کے دفتر میں تھے، جو یہ سارے کام کر رہے تھے مبینہ طور پر. تو درخواست دے کر وہ تھانے پہنچ گئے کہ ہم یہ بدماشی کسی طور پر بھی نہیں کرنے دیں گے. لیکن بات یہی ختم نہیں ہوئی نا. دوسری طرف ایک شادی ہال کی تصویر ہے جس کے پیچھے عطا تارڑ کے فلیکس لگے ہوئے، اور وہاں 5-5 ہزار روپے کی گڈیاں دیکھ لیں آپ، اور 5-5 ہزار کی گڈیاں رکھی ہوئی ہیں اور تقسیم ہو رہے ہیں. اور یہاں ہم حلف لیا جا رہا ہے کہ ہم ووٹ دینا ہے تو حلف دے اللہ کو عاضی نازی جان کے کہ ہم ووٹ عطا تارڑ کو دیں گے، یہ پیسے تقسیم کیے جا رہے ہیں. سر یہ الیکشن کمیشن بھی بہت بڑا امتحان ہے. خیر انہوں نے عطا تارڑ کا اس طرح پیپلز پارٹی کے دفتر کے اندر گھسنے کا نوٹس لیا جی، اور پیپلز پارٹی کی اس درخواست کے اوپر انہوں نے ایکشن لینے کا فیصلہ کیا اور جواب طلب تو کر لیا. لیکن ویسے یہ کمال ہی لعنت پڑ چکی ہے ہمارے سسٹم میں. اسمبلی میں ہو تو تب خرید لیے جاتے ہیں، سینٹ میں ہو تب بک جاتے ہیں. ٹھیک ہے جی، اور اس میں آنے سے پہلے بھی کتنا پیسہ ہے سر. آپ نشہ دیکھیں، قوم کی خدمت کرنے کے لیے آ رہے ہیں. مبینہ 1 ارب کا بجٹ اور وہ پیسے تقسیم قرآن اور اس پہ. یہ کون سا الیکشن کمیشن ہے پاکستان میں؟ یہ مستعفی کیوں نہیں ہو جاتے؟
یہ کون سی سپریم کورٹ ہے؟ اس کو کہاں سو موٹو لینا چاہیے؟ یہ کون سی ریاست ہے؟ یہ کیا کر رہے ہیں؟ اس ووٹ کو کس نے عزت دینی ہے؟ یہ کیا ہے؟ اس کے بعد بلاول بھٹو زرداری ملک کو قوم کی خدمت کریں گے کہ یہ پیسے پورے کریں گے؟ طارق صاحب ملک کو قوم کی خدمت کریں گے، یہ پیسے پورے کریں گے؟ ہیں دونوں بڑی مالدار جماعتیں، بہت مال بنایا بھی ہے، سنبھالا بھی ہے، کاروبار سے بھی، بزنس سے بھی، اور پھر پتہ نہیں کون کون سی جگہوں سے۔ یہی میرا سوال ہے، اس غصے میں ووٹ ڈالنے جائیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔